वज़ीर-ए-आज़म का लेस्को समेत बिजली की तकसीम कार कंपनियों में ओवर बिलिंग का नोटिस। बिलों में इजाफी यूनिट्स शामिल करने वाले अफसरान के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया। FIA को काली भेड़ों की निशानदही के लिए तहकीकात की हदायत। आवाम पर जुल्म करने वाले जल्लाद हैं, आवाम दुश्मन अफसरान व अहलकारों को मुअत्तल करके कार्रवाई की जाए। वज़ीर-ए-आज़म की वज़ीर तवानाई को हदायत, फौरी एक्शन लेंगे। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी की वज़ीर-ए-आज़म को यकीन दहानी। शहबाज हुकूमत का कफ़ायत शारी प्लान भी तैयार। कई अहम वजारतें और महकमे ख़त्म करने का फैसला। वजारत सकाफ़त व कौमी विरसा को वजारत इत्तलात में ज़म किया जाएगा। इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म सेल ने राइट साइजिंग पर काम शुरू कर दिया। हम बैठे हुए थे विद द रिटेलर, हमारे जो ताजर बहन और भाई हैं उनके साथ, बिकॉज उन पे टैक्स का बिल्कुल इतलाक होगा। टैक्स अथॉरिटी जो है इसमें हमने जो मिसट्रस्ट और डिसट्रस्ट है इंक्लूडिंग द एक्सपोर्टिंग कम्युनिटी की, हम ये कर देंगे, हमें FBR के साथ नहीं डील करना। अब ये सस्टेनेबल है किसी मुल्क में कि कोई भी सेगमेंट ये उठ के कहे कि दे आर नॉट गोइंग टू डील विद द टैक्स अथॉरिटी ऑफ द कंट्री। डिस्कोर्स को ठीक न किया तो बिजली की कीमतें मजीद बढ़ जाएंगी। वज़ीर ख़जाना ने खबरदार कर दिया। मोहम्मद औरंगज़ेब का लाहौर चैम्बर में खिताब, बोले ताजिरों को हर सूरत टैक्स देना होगा। कारोबारी अफराद की मुश्किलात का अंदाज़ा है, गुजारिशात पर गौर करेंगे। हम मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहे हैं। अंदरूनी और बैरूनी सरमायाकारी की अहमियत एक जैसी है। डॉलर 300 तक जाने वालों की पेशगोइयाँ गलत साबित हुई। सूबों को मुंतकिल होने वाली वजारतों को विफाक में बंद किया जाएगा। गैस पेट्रोलियम की तलाश करने वाली कंपनियों का पाकिस्तान में $5 अरब की सरमायाकारी का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म से पेट्रोल और गैस कंपनियों के वफ्द की मुलाकात। 3 साल में पेट्रोलियम और गैस की तलाश के लिए पाकिस्तान में 240 जगह खुदाई की जाएगी। हुकाम की वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान तेल और गैस की दरामद पर हर साल अरबों डॉलर खर्च करता है। मुकामी ज़खायर की पैदावार से पाकिस्तान का ज़र मुबादला बचेगा। ईंधन और गैस की कीमत भी कम होगी। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए मुसल्लह अफवाज की मुकम्मल हमायत की जाए। सदर नून लीग नवाज शरीफ का कहना है, वज़ीर-ए-आज़म APC में सियासी जमातों को अज़म इस्तेहकाम पर एतमाद मिलेंगे। अदम इस्तेहकाम पैदा करने वालों को मुल्की जमहूरियत से कोई दिलचस्पी नहीं। कुछ अनासिर बैरून मुल्क पाकिस्तान को बदनाम करने की साजिश कर रहे हैं। 7 साल पहले जिन मसाइल पर काबू पा लिया था वो फिर संगीन बहरान बन चुके। सदर नून लीग नवाज शरीफ की सेनेट में पार्लिमानी लीडर इरफान सदीकी से मुलाकात में गुफ्तगू, सियासी अमूर पर मुशावरत भी की। पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम है, ना मुआशी इस्तेहकाम है। पूरा मुल्क तकलीफ में है, लेकिन हुक्मरानों को इसकी परवाह नहीं है। हुक्मरान जो बजट बनाते हैं, दूध पर टैक्स, जो मुल्क दूध पर टैक्स लगा दे तो अगले साल आप क्या करेंगे, किस चीज पर टैक्स लगाएंगे। ऐसे लोग तो होने चाहिए जो इक़्तिदार की कुर्सियां तलाश ना करें, जो अपने ज़मीर बेचकर ऐवानों में ना बैठे हों। आज पाकिस्तान की कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली की हालत ये है कि वहाँ बैठे हुए लोगों की अक्सरियत इलेक्शन हारे हुए कि हमें सिर्फ आज अपनी कुर्सी की परवाह है, मुल्क की परवाह नहीं। पाकिस्तान में नई सियासी जमात अवाम पाकिस्तान पार्टी की एंट्री। शाहिद खाकान अब्बासी कन्वीनर, मिफ्ता इस्माइल सेक्रेटरी जनरल मुकर्रर। शाहिद खाकान अब्बासी का बड़ी शहरियत वाले इलेक्टेबल्स को पार्टी में ना लेने का ऐलान। तकरीब से खिताब में कहा, हुक्मरानों को कुर्सी की परवाह है, मुल्क की नहीं। मुआशी इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम और इंसाफ ज़रूरी है। चंद हफ्तों में मुल्की मसाइल का हल पेश करेंगे। मिफ्ता इस्माइल ने मुल्क के निज़ाम को ही चार्ज शीट कर दिया। बोले, पाकिस्तान में रियासत शिकारी और आवाम शिकार बने हुए हैं। तनख्वाहदार पर टैक्स लगाकर जुल्म किया। आज के मुनक्किदा जलसा जो 6 बजे आज 6 जुलाई को होने जा रहा था, तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान के ज़ेर निगरानी, उस जलसे को आज हम पोस्टपोन कर रहे हैं। हाई कोर्ट में जो पिटीशन हमारी मंडे को लगेगी, उसमें हम कोर्ट से दरख्वास्त करेंगे कि जल्द से जल्द अशूरा के बाद हमें कोई भी डेट दे दे, और इंशाअल्लाह ताला ये जलसा हो के रहेगा। और सबसे बड़ा जलसा इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद के तारीख का होगा।
بانی پی ٹی آئی کے بغیر سیاست مکمل نہیں، شہباز حکومت چند روز کی مہمان ہے، چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی لفظی گولہ باری۔ وزیر اعلیٰ کے پی نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی دھمکی دے دی۔ علی امین گنڈاپور نے کہا موجودہ حکومت کندھوں پر ہے، ہمارا ادارے کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں، شخصیات سے اختلاف ہے، چیف جسٹس آف پاکستان ہمارے کیسز سے علیحدہ ہو جائیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی نے ایپیکس کمیٹی میں عزم استحکام پر مشاورت کا اعتراف کر لیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب ہونہار میرٹ اسکالرشپ پروگرام کی منظوری دے دی، تعداد 4000 سے بڑھا کر 25000 کرنے کی ہدایت۔ سرکاری اور 8 منتخب پرائیویٹ یونیورسٹیوں سے بی ایس کرنے والے طلباء کی 100% فیس اسکالرشپ سے ادا ہوگی۔ ہائر ایجوکیشن سے متعلق اجلاس میں اہم فیصلے، طلباء کی کم تعداد والے کالجز میں نئے ڈسپلن متعارف کرائے جائیں گے۔ مری میں پی ٹی آئی کارکن کی عظمیٰ بخاری کو دیکھ کر نعرے بازی، جواب میں نون لیگ کے کارکنوں نے بھی خوب نعرے لگائے، دکانداروں نے شور و غل کرنے والے نوجوانوں کو نکال دیا۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری اپنی فیملی کے ہمراہ شاپنگ کر رہی تھی، فیملیز عظمیٰ بخاری کے حق میں بول پڑی، ان کے ساتھ سیلفیز بھی بنوائیں۔ پاک امریکہ تعلقات بہتری کی جانب گامزن ہیں، چاہتے ہیں پاکستان میں اتحادی اظہار رائے اور جمہوریت کا فروغ ہو۔ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا تقریب سے خطاب، کہا سیکیورٹی مسائل اور موسمیاتی تبدیلی پر پاکستان سے مل کر کام کر رہے ہیں۔ چوہدری شجاعت حسین نے حکومت کی آل پارٹیز کانفرنس میں بھرپور شرکت کی تصدیق کر دی، ملک کو دہشت گردی کی لعنت سے پاک کرنے کے لیے استحکام پاکستان آپریشن کو ناگزیر قرار دے دیا۔ کہا پاکستان مسلم لیگ استحکام پاکستان آپریشن کی مکمل حمایت کرتی ہے۔ صوبائی وزیر چوہدری شافع حسین کے مطابق دہشت گردی عالمی مسئلہ ہے جس سے مل کر نمٹنا ہوگا۔ ملک میں اس وقت دہشت گردی کا ماحول ہے، بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی نئی لہر نے جنم لے لیا ہے۔ وزیر اعظم کا آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا فیصلہ اچھا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی میڈیا سے گفتگو، کہا پی ٹی آئی کا اے پی سی میں شرکت کرنے کا فیصلہ مثبت عمل ہے۔ ایم کیو ایم نے وزیر اعلیٰ سندھ کے ترقی کے دعوے مسترد کر دیے۔ پیپلز پارٹی نے 15 سال میں صوبے کی ترقی کے لیے کچھ نہیں کیا، صرف آنکھوں میں دھول جھونکی۔ مصطفیٰ کمال نے تنقید کے نشتر برسا دیے، بولے آج کشمور سے کراچی تک تباہی نظر آتی ہے۔ جب مفاد ہوتا ہے تو کہتے ہیں آصف زرداری سے اچھا کوئی نہیں، جب مفاد نہیں ہوتا تو کہتے ہیں پیپلز پارٹی سے برا کوئی نہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا مصطفیٰ کمال کو کرارا جواب، کہا مصطفیٰ کمال نے پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کو لازم و ملزم قرار دے دیا۔ ترجمان سندھ حکومت گنہور خان نے کراچی کے بلدیاتی اداروں کی تباہی کا ذمہ دار مصطفیٰ کمال کو قرار دے دیا۔ الزام عائد کیا کہ بطور سٹی ناظم مصطفیٰ کمال نے بھتہ خوروں اور ٹارگٹ کلرز کو بلدیاتی اداروں میں بھرتی کیا۔ شرجیل میمن کی جانب سے عوام کے لیے اچھی خبر، محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ کا جلد ای وی ٹیکسی اور پنک ٹیکسی چلانے کا اعلان۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کا کہنا ہے پاکستان میں پہلی بار ای وی ٹیکسی اور پنک ای وی ٹیکسی چلائی جائے گی۔ ہر مہینے ٹیکس لگا کر عوام پر بوجھ ڈالا جا رہا ہے، قوم کے بچوں کو ظالم حکمرانوں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے۔ امیر جماعت اسلامی کا بنو قابل پروگرام تقریب سے خطاب، حافظ نعیم الرحمان نے کہا 10 لاکھ نوجوانوں کو مفت آئی ٹی کورسز کرائیں گے، 1 لاکھ اساتذہ کو تربیت دیں گے۔ پاکستان کے کسی بھی مقام سے ماہ محرم الحرام کا چاند نظر آنے کی کوئی شہادت موصول نہیں ہوئی۔ اتفاق رائے سے فیصلہ کیا گیا کہ انشاءاللہ 1 محرم الحرام 1446 ہجری بمطابق 8 جولائی 2024 بروز پیر کو ہوگی۔
محرم الحرام کا چاند نظر نہیں آیا۔ یکم محرم الحرام اور جولائی بروز پیر یوم عاشور 17 جولائی بروز بدھ کو ہوگا۔ چیئرمین مرکزی رویت حلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے اعلان کیا، محرم الحرام کے دوران امن و امان برقرار رکھنے کا مشن۔ یکم محرم سے پنجاب بھر میں دفعہ 144 نافذ کرنے کا فیصلہ۔ 7 سے 10 محرم الحرام تک ڈبل سواری پر بھی پابندی ہوگی۔ سندھ حکومت نے 143 مذہبی رہنماؤں کی نقل و حرکت پر پابندی عائد کر دی۔ وفاقی وزارت داخلہ کا کہنا ہے انٹرنیٹ بندش سے متعلق حتمی فیصلہ وزیر اعظم کریں گے۔ عمرکوٹ کے نواحی گاؤں جھنڈو راجڑ میں کسانوں نے عجیب خلقت جانور کو پکڑ لیا۔ بلی جیسا منہ، بچوں کے رونے جیسی آواز، بڑے بڑے ناخن اور بھاری بھرکم جسم کا جانور دیکھ کر علاقہ مکین خوف میں مبتلا۔ لوگ دور دور سے جانور دیکھنے آنے لگے۔ اضافی ٹیکس نامنظور، ملک میں ایک بار پھر احتجاج اور ہڑتال کی گونج۔ ود ہولڈنگ ٹیکس کے خلاف پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن نے ہڑتال کی دھمکی دے دی۔ 11 جولائی سے مارکیٹ میں آٹے کی سپلائی بند کر دیں گے۔ مرکزی چیئرمین کا اعلان۔ فضائی سفر پر عائد ٹیکس کے خلاف ٹریول ایجنٹس ایسوسی ایشن میدان میں احتجاج کا عندیہ دے دیا۔ اضافی ٹیکس واپس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ پی سی بی کے بورڈ آف گورنرز نے مالی سال 2024-25 کا بجٹ منظور کر لیا۔ قذافی اسٹیڈیم، نیشنل بینک اسٹیڈیم کراچی اور راولپنڈی اسٹیڈیم کی اپ گریڈیشن کے لیے 12 ارب 80 کروڑ روپے مختص۔ ڈومیسٹک کرکٹ کے فروغ کے لیے 4 ارب 50 کروڑ روپے کے فنڈز رکھے گئے۔ پی سی بی ڈومیسٹک کرکٹ کی فروغ کے لیے 12 گراؤنڈز کی دیکھ بھال خود کرے گا۔ مسعود پزشکیان ایران کے نئے صدر منتخب۔ ایران کے صدارتی انتخابات کے رن آف مرحلے میں ووٹوں کی گنتی مکمل۔ مسعود پزشکیان نے سعید جلیلی کو شکست دے دی۔ مسعود پزشکیان نے 1 کروڑ 60 لاکھ سے زائد ووٹ حاصل کیے۔ سعید جلیلی کو 1 کروڑ 30 لاکھ سے زائد ووٹ ملے۔ ایران کے صدارتی انتخابات میں ووٹر ٹرن آؤٹ 50% رہا۔ 3 کروڑ افراد نے الیکشن میں اپنا حق رائے دہی استعمال کیا۔